مدد. بہت وقت کم ہے، 31 سے کام لیں گے، 31 سے کام لیں گے. اس کو پکڑ بیٹا، ہاں سلام کرو. ادھر ایک فوٹو لے لے، ادھر ایک شیر. شاہد بھائی، مٹ گئے حلق پہ تلوار چلانے والے، بس دو منٹ کی زحمت. مٹ گئے حلق پہ تلوار چلانے والے، اب بھی زندہ ہے محمد کے گھرانے والے. افروز بھائی، فضل بھائی اندر آ جائیے، آپ ہم کو سنیے گا، ہم آپ کو سنیں گے. پھر آئیے، حوصلہ دیجیے. مٹ گئے حلق پہ تلوار چلانے والے، سکلین بھائی فون رکھ دیجیے. مٹ گئے حلق پہ تلوار چلانے والے، تہذیب بھائی، اب بھی زندہ ہے محمد کے گھرانے والے. جان پر کھیل کر ہم کرب و بلا ہو آئے، دیکھتے رہ گئے بارود بچھانے والے. جان پر کھیل کر ہم کرب و بلا ہو آئے، دیکھتے رہ گئے بارود بچھانے والے. بس آخری مصرع سنیے گا، بس اسی پہ تمام، بس میں اجازت لے لوں گا. جان پر کھیل کر ہم کرب و بلا ہو آئے، دیکھتے رہ گئے ہر امام ہر معصومین، مظلوم ہے مجبور نہیں. جان پر کھیل کر ہم کرب و بلا ہو آئے، دیکھتے رہ گئے بارود بچھانے والے. کس میں ہمت ہے جو سجاد کو کہہ دے مجبور. مولا سجاد کی آمد ہے، بولیے گا بھائی. ارے کس میں ہمت ہے جو سجاد کو کہہ دے مجبور، یہ ہے مختار کو مختار بنانے والے. کس میں ہمت ہے کس میں ہمت ہے جو سجاد. کس میں ہمت ہے جو سجاد کو کہہ دے مجبور، یہ ہے مختار کو مختار بنانے والے. ابھی عزادار کے حوالے سے بات کر رہے تھے، فرش مجلس فرش ماتم، مولانا صاحب سب عزاداروں کی نظر ہے، یہ سن لیجیے گا. ویسے ایک شعر، پیروں پہ اپنے چلنا شہ کو سکھا رہے ہیں. پیروں پہ اپنے چلنا شہ کو سکھا رہے ہیں، یعنی نظام ہستی احمد چلا رہے ہیں. پیروں پہ اپنے چلنا شہ کو سکھا رہے ہیں، یعنی نظام ہستی احمد چلا رہے ہیں. رضوان جب سے اپنی جنت دکھا رہے ہیں، ارے ٹھہرو کے فرچے ماتم ہم بھی بچھا رہے ہیں. السلام علیکم ائمۃ الہدا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استودعكم الله وأقرأ عليكم السلام. آمنا بالله وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه، اللهم فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم صل على محمد وآل محمد.